افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں لاہور سے، جہاں شمالی لاہور کا علاقہ تاج پورا پارک کے نزدیک گھر میں آگ لگ گئی۔ آگ نے پورے گھر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے محمد تنویر سے۔ جی تنویر، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ نہ کہ یہاں پہ لوگوں کا کہنا ہے کہ ہم نے جو ریسکیو کو فون کیا، فائر بریگیڈ کو فون کیا، کوئی نہیں پہنچا یہاں پر۔ اس کے بعد ہم نے 15 پہ کال کی ہے، جب 15 پہ کال کی ہے تب پولیس کی گاڑی بھی آئی ہے آ کے، انہوں نے جو بھی جس تمام اداروں کو جو مطلع کیا، اور یہاں پر ریسکیو والے بھی پہنچ گئے، اور اس کے بعد فائر بریگیڈ 112 والے بھی آئے، اور سٹی ڈسٹرکٹ کے جو فائر بریگیڈ ہیں وہ بھی پہنچ گئی۔ اس کے بعد لوگوں کا یہاں پر یہ مطالبہ ہے کہ جس گھر میں آگ لگی ہے، جس گھر میں آگ لگی ہے اس کو فوری طور پر اس کا ازالہ کیا جائے، اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ جو اس کا جو بھی نقصان ہوا ہے اس کو فل فور اس کو جو آ کے چیک کرے، اور اس کا جو بھی معاوضہ بنتا ہے وہ اس کو ادا کیا جائے۔ فائر بریگیڈ کو فون کرتے رہے ہیں، پہلے تو فون ہی نہیں لگتا، اگر لگتا ہے تو وہ آگے سے کہتے ہیں جی آ رہے ہیں جا رہے ہیں۔ ہم نے 15 کو ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ 15 کو، حالانکہ ان کا کام نہیں ہے لیکن ہم نے مجبوری میں 15 کو فون کیا ہے، تو 15 کی پولیس کی گاڑی موقع پر پہنچی ہے، اور انہوں نے آ کے تمام یہ محکموں کو، یہ فائر بریگیڈ والوں کو بلایا ہے، اور تب جا کے وہ آگ بجھی ہے۔ تو میں وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی یہ درخواست کرتا ہوں کہ ان بیچاروں کا، وہ گھر پہ نہیں تھے، کافی نقصان ہوا ہے، ان کو کچھ کمپنسیشن دی جائے، کیونکہ جو لوگ گھر میں نہیں ہیں ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اگر ان کے گھر کی غیر موجودگی میں آگ لگتی ہے تو یا بجھائی جائے یا ان کو کچھ نہ کچھ معاوضہ دیا جائے۔ انہوں نے اپنا ذاتی پائپ لگا کے اندر، لیکن وہ پائپ نہیں کام کرتا، کیونکہ ہلکا جا پائپ ہے، وہ پریشر وہ ہے نہیں سی، اس وجہ اسی انہوں نے کال کی ہے، لیٹ پہنچے نے، وہ سارا ہی اگے ہی بےچارا وہ ہو جائے گا، وہ بیڑا گرک ہو گیا سارے کام کا، وہ پورا ٹوٹلی وہ جو سمجھ لو کہ پائپ پونجی نے ہوئی سی نا ساری عمر دی، وہ برباد ہو گئی۔ ٹھیک ہو گیا، تو ہم ریسکیو والے سے بات، ریسکیو والے سے بھی بات کرتے ہیں، ان کا کیا کہنا ہے؟ جی بھائی، سانو 4:15 اطلاع آئی ہے ایڈا فس تو، ٹھیک ہے، جدو انہوں نے کال کی، انہوں نے پھر 11 بائی والے نے کال کی ہوئے گی، وہ سانو کال ملتی جیوں مسول ہوتی ہے، ساڈا 2 نمبر سکیم دے دفتر ہے، 5 دن تے 6 منٹ لگے ہون گے جی بالکل، جی اسی پہنچے ہیں سارے 3 بتیاں، پہلے ساری گڈی پہلے آئی ہے، 3 بتیاں دے انہاں دی کال ہے، اے پہلے تے آئی نا 15 منٹ تے اوہی لیٹ ہے، 3 بتیاں دی اس بچے نے کال کیتی ہے تے 15 منٹ تے ویسے ہی لیٹ ہے گئے نے، او کال تو بعد، اس تو بعد ایک پونا گھنٹہ آئے نے، ہر لمحہ ہر خبر شان سے۔